أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في قلوب الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا المنتقمين الذين يؤمنون بالله ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب القبر وقنا عذاب جهنم وقنا عذاب النار. يا رسول الله يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اقسم حالنا إنني في بحر علمي بما كنت في مسجد امداد كن امداد كن حضرت رب آزاد كن دردی و دنیا شاد دنیا کو سیاسن بسکر. میں نے ختم شریف پڑھا جو حاضری میں محفل نے کلمہ پاک پڑھی جو میرے پڑھی حدیث صاحب نے درود پاک شریف علیہ وسلم کی کلمہ پاک میں نے کی جو حاضر نیاز پیش کی گئی اللہ تیری باغہ اقدس میں پیش کرتا ہوں اللہ تیری باغہ میں پیش کرنے کے بعد تیرے پیارے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باغہ میں پیش کرتے ہیں تیرے پیارے محبوب کے والدین کریمہ تیرے پیارے محبوب کی ازواج مطہرہ تیرے پیارے محبوب کی آل و اولاد کرم پاک اہل جنت کی باغہ میں پیش کرتے ہیں مولا علی علیہ السلام اور آپ کے والدین کریمہ کی باغہ میں پیش کرتے ہیں جلی انبیاء جلی اولیاء جلی صوفیاء جلی شہداء کی باغہ میں پیش کرتے ہیں صحابہ کرام کی باغہ میں پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما تابعین تبع تابعین تابعیات تبع تابعیات کی باغہ میں پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما ہمارے مولا بالخصوص غوث اعظم دستگیر پیر جناب شیخ عبدالقادر جیلانی قطب ربانی محبوب سبحانی شہباز الاوقانی حسنی و حسینی کی باغہ میں پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما غوث اعظم کے جتنے سلاسل ہیں سب کے باوجود کو اسے رسوا کرتے ہیں قبول منظور فرما ہمارے مولا جتنے ولی قطب عبدال آس پاس میں غور فرمائے سب کی باغہ میں پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما بالخصوص بابا جی پیر سید دیوان شاہ کیلانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آپ کی باغہ باغہ آپ کے ازواج آپ کی آل اولاد جو آپ کے ساتھ انعام فرمائے یہ سب کے غور دل سے رسوا کرتے قبول و منظور فرما حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک جتنے بھی مومنین و مومنات مسلمین و مسلمات اس دنیا فانی سے پردہ فرما کے سب کے وقت اسے رسوا کرتے قبول و منظور فرما مالک مولا اپنے خصوص دین بھائیوں دوستوں نے
اس نظر نیاز میں بھاوے دل میں سکھنے قدمے حصہ ڈالا اے اللہ اس لنگر میں جنہوں نے حصہ ڈالا جو اس محفل میں چل کر آئے محفل میں شریک ہوئے لنگر کھائیں گے اللہ ان سے جتنے بھی تعلق رکھنے والے ان کے عزیزوں کے باپ ان کے والدین ان کے باپ دادا جو اس دنیا میں سب کا دفن فرما گئے سب کی اللہ کو حصہ نصیب کرتے ہیں منظور فرما اے اللہ سب کی کامل بخشش و مغفرت فرما کا جنت الفردوس میں اعلیٰ و فرما عطا فرما اے اللہ سب کی قبروں میں کرم و کرم کا رضوان عطا فرما سب کی قبروں کے درجات کو بلندی عطا فرما سب کی قبروں کو طاعت کے نظر کچھ عطا فرما سب کی قبروں کو روشن و برقع فرما سب کی قبروں کو جنت کے باروں میں سے باغ بنا سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ و فرما عطا فرما روز محشر نبی کریم صلی اللہ علیہ میرے والدین سمیت جن جن کے والدین اس دنیا فانی سے قبر فرما گئے سب کی اللہ کو عیسیٰ رسوا کرتے ہیں مزید فرما سب کی قبر حشر کی منازل کو آسان فرما سب کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا سب کو جنت کے فردوس میں اعلیٰ و فرما روز محشر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت سے محروم فرما مالک مولا حاضرین محفل پہ اس معاملے کے وسیلے اپنا خصوصی رحمت اور ترتب کا رسول عطا فرما اللہ جو پریشان ہے ان کی پریشانیاں دور فرما اللہ جو بیمار ہے بیماری کا کربلا کا صدقہ ان کو شفا کاملہ عطا فرما سب کی روحانی جسمانی بیماریاں دور فرما سب کو موقع سے محفوظ فرما سب کے رزق کے اعلان میں فرمائیاں عطا فرما سب کے گھروں میں خیر برکت عطا فرما سب کو دشمنوں سے حاسدوں سے نظر بد سے ناگانی آفات و بلیات سے مجھے مردوں سے محفوظ فرما اللہ سب کی عشقوں کی حفاظت فرما اللہ ہمارے ملک پاکستان کی خیر فرما اللہ ہمارے ملک پاکستان کو اندرونی بیرونی سازشوں سے محفوظ فرما اللہ ہمارے ملک پاکستان میں امن و سلامتی کا گہوارہ بنا اسلام کا بول بالا فرما عدل و انصاف کرنے والے حکمران عطا فرما الہی مسلمان جہاں جہاں بزرگ کی چکی میں پسے اللہ ظالم مسلمانوں کی حفاظت فرما ظالموں کو نیست و نابود فرما بالخصوص فلسطین کے مسلمانوں کی حفاظت فرما قبلہ اول کی حفاظت فرما چچنیا کشمیر کے مسلمانوں کی حفاظت فرما اللہ ان ظالموں کو نیست و نابود فرما اللہ غیر کے عالم سے ان کی مدد فرما اللہ تجھے تیرے پیارے محبوب کا واسطہ جتنے بھی امام میرے ساتھ دعا کے لیے ہاتھوں کو اٹھائے امین کہہ رہے ان تمام کی نیک تمنا نیک التجاؤ نیک دعا کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما ہر مشکل آسان فرما رحمتیں اور برکتیں عطا فرما نماز پنجگانہ کی توفیق عطا قرآن پاک پڑھنے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما اللہ تو ہماری دعاؤں کو بواسطہ محمد و آل محمد اپنی بارگاہ میں قبول فرما الہی بحق کے بنی فاطمہ کے برقول ایمان کنی خاتمہ اگر دا و تمرد کنی بر قبول منو دست و دامان آل رسول وصل اللہ تعالیٰ و آخری قبلی و مولی رشیدی علی ویدی محمد و آل آلی و صحبی قائمی رحمت السلام علیکم.